بجٹ تے تقریر دوران تعلیم والے صوبائی وزیر جام مہتاب ڈہر پی ٹی آئی ایم پی خرم شیر زمان خلاف گالھایا تا ایوان میں ہل ہنگامو تھی ویو ائی پی ٹی آئی ممبرن سیٹن تا اوتھی احتجاج کرن شروع کیو اترے قدر جو پی پی ایم پی اے شرجیل میمن اوتھی اچی خرم شیر زمان کے تھدو کیو ائی جام مہتاب ڈہر کے پانجا لفظ واپس وٹھنا پیا بیٹھ جائیں ابھی آپ لوگ بیٹھیں بیٹھو بیٹھو یار بیٹھو صحیح اس کا نام شیر زمان ہے تو شعر اسے بنتا ہے لیکن میں اسے پیار سے اس کو شیرو کہوں گا اور کچھ نہیں کہوں گا میں بھی حلفیہ کہتا ہوں کہ تمہاری طرح حرام نہیں کھاتا تم کھاتے ہو گے ایک بھائی بھی حرام نہیں کھاتا یہ میں حلفیہ کہتا ہوں اطلاعات کھاتے جو صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ چاہو تو مشرف دور میں کراچی پیکیج جا پیسہ لنڈن نہ ونجن ہا تو کے فور ٹھہی چکو ہو جیا سندس چوڑ تو ماضی میں کراچی کے پلاٹن تے چائنا کٹنگ کرے پلازا شادی ہال اجا ویا سارا کام ہو رہا ہے لیکن ظاہر ہے اس طرح کے اختیارات تو نہیں دیے جا سکتے کہ رفائی پلاٹوں پہ شادی ہال بن جائیں کمرشل پلازے بن جائیں اگر ان 300 ارب روپے میں سے لنڈن زیادہ پیسے نہ جاتے اور کچھ بھی یہاں پہ لگ جاتے تو آج کے فور بھی بنا ہوتا ماس ٹرانزٹ بھی بن گیا ہوتا یہاں کی ایک ایک چیز بھی بن گئی ہوتی ڈپٹی اسپیکر شیلا رضا جو چوڑ ہو تو ملکیت خرید کرنے الیکشن میں حصہ وٹھندڑ مہاجر نہ تھو تھی سکے سندس چوڑ ہو تو لڈ پلان کرے ایندڑن کے سندھ جے مانن سینے سا لگایو پر افسوس اساں ہی آدھا ہمارا آدھا تمہارا جو نعرہ لگائے رہے ہیں سندھ کے لوگوں نے کس طرح ہمیں اپنے ہاتھ کھول کر ہمارا استقبال کیا اور اب تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آپ کا دفتر بھی پی آئی بی میں ہے اور یہ پی آئی بی کس نے دیا تھا یہ پی آئی بی بھی ہمارے سندھ کے لوگ تھے جہاں آج آپ دوبارہ محفوظ بیٹھے ہیں یہ سندھ کے لوگوں کی زمینیں ہیں جن کو انہوں نے ہمیں بسنے دیا آج ہم مہاجر نہیں ہیں ہمیں یہاں پر اپنی جائیداد خریدنے کا بھی حق ہے ہمیں الیکشن لڑنے کا بھی حق ہے ہمیں منسٹر بننے کا بھی حق ہے صوبائی وزیر ڈاکٹر سکندر مندرے جو چوڑ ہو تو لیڈی ہیلتھ ورکرن کے پکو کرے سندھ حکومت تاریخ جوڑی آئے سندس چوڑ ہو تو سندھ سرکار 90% بجٹ خرچ کئی آئے جہتے وڈے وزیر کے مبارکباد دیا تھو پرائم منسٹر کا پروگرام تھا فیڈرل پروگرام تھا لیکن اب کی فیڈرل حکومت اس سے ہاتھ اٹھا گئی ہے انہوں نے ان کو چھوڑ دیا ہے لیکن پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے ان لیڈی ہیلتھ ورکرس کو اپنایا ہے ان کے لیے بجٹ رکھی ہے ان کو ریکروٹ کیا ہے اور ان کو ریگولرائز کر کے یہ چیف منسٹر صاحب کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پروگرام کا ایک بہت سنہری باب ہے متحدہ ایم پی اے فیصل سبزواری چاہو تو 80% کمائی دین والے شہر جو حق گھرن کے غلط رنگ دنوں پہ ونجے ملیر 15 فلائی اوور تارک روڈ کے کم میں ناقص مٹیریل استعمال کیا ہوا ہے کیا سڑک بنائی ہے تارک روڈ کی کہ 2 کلومیٹر 58 کروڑ روپے میں اور خدا کی قسم 3 روز کے بعد بھی جائیں تو لگتا نہیں تھا کہ وہ نئی سڑک پہ اوپر آپ آ گئے اگر یہ اس سٹینڈرڈ پہ خرچ ہوں گے تو پھر جو 60 ارب روپے کا آپ کا کلیم ہے کہ کراچی میں خرچ ہوں گے تو کراچی والوں سن لو کہ وہ 20 ارب روپے بھی نہیں ہوں گے اجلاس دوران اسپیکر آغا سراج دورانی ایک دفعہ بیہر شکایت کی تو بار بار چون باوجود ممبر ٹائم تے نتھا اچن جن کرے اجلاس ٹائم تے شروع نتھو تھی سکے کیمرامین علی رضا زیدی ارسلان احمد سانگڑ شبیر لاشاری سندھ ٹی وی نیوز کراچی